ذرا جھوم کے پڑھیے صلی علی شفیعنا صلی علی شب وصال میں نور سحر کی بات کرو علی کے گھر کی محمد کے در کی بات علی کے گھر کی محمد کے در کی بات اور میری طرز نگاہوں کو چین مل جائے مدینہ پاک کے دیوار و در کی بات کرو اور توجہ طلب چھے کہ نبی کے نور کو دیکھے گا بو جہل کیسے نبی کے نور کو دیکھے ارے کسی بلال کے حسن نظر کی بات کرو اور نصیب درد کی جو دولت نہیں سائم تو جناب رکھتے جگر کی بات کرو جناب زہرا کے لگتے جگر کی بات کرو جیندہ جگ پروانہ جیندہ جگ بابائے زہرا دا حسنین دا نانا پڑھیے او بابائے زہرا دا بولو بابائے زہرا دا بابائے زہرا دا بابائے زہرا دا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سیدی مرشدی ہن بلند آواز ہو کے پڑھو پڑھیے او پا پائے سہارا تا بولو پا پائے سہارا تا محبوبا مٹھا ہور نے بولے تے تیرے عشق بنا اے نیا عاشقاں نے
ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਉਹ ਲਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਪੜੀਏ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ ਮੇ ਰਹਤੇ ਹੈ ਸਦਾ ਟੁਕੜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਅਸਲ ਸੇ ਖਾ ਰਹਾ ਹੈ ਜੇ ਗਦਾ ਟੁਕੜੇ ਅਸਲ ਸੇ ਖਾ رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا اور پڑی ہے کیا مجھے شاہ کے در پہ کیا کہ میں مانگو پڑی ہے کیا مجھے شاہ کے در پہ جا کے میں مانگو کھلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے کھلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا اور شیر آج کی محفل دی دعا شیر ہے توجہ طلب کہ میرے مولا مولا نسلوں کو بھی کرنا عطا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ کیا بات ہے